السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، منی کو گاڑھا کرنے والی کون کون سی غذائیں ہیں، اس کا چوتھا حصہ جو ہے پارٹ فور آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ پہلے تین حصوں میں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کون کون سی غذائیں، کون کون سی چیزیں منی کو گاڑھا کرنے والی ہیں، اور ہر پارٹ کے اندر میں ایک فارمولہ آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں بتاتا ہوں، شاید کو دیکھنے والا نیا ہو۔ تو فارمولہ یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو آپ منہ کے اندر رکھیں، کھائیں، وہ غذا ہو، پینے والی ہو یا کوئی کھانے والی کوئی چیز ہو، اگر منہ کو خشک کر دیں، منہ کے اندر تھوک کی کمی ہو جائے، تو آپ سمجھ لیں کہ وہ چیز منی کو گاڑھا کرنے والی ہے۔ اور ہر وہ چیز، غذا، دعا، کوئی چیز جو منہ کے اندر رکھنے سے، کھانے سے آپ کے منہ کے اندر تھوک بڑھ جائے، تھوک کی زیادتی ہو جائے، منہ تھوک سے بھر جائیں، وہ منی کو پتلا کرنے والی غذا۔ تو ابھی جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں وہ ہے انار۔ یہ انار جو ہے آج کل بہت زیادہ ہے اور عام ہے اور سستا بھی ہے اور اس کا موسم بھی ہے، یہ آپ کثرت سے استعمال کریں۔ یہ انتہائی خشک ہوتا ہے اور سردی بھی اس کے اندر ہوتی ہے، تو ہر خشک سر چیز جو ہے، جو بھی ہے، وہ 2 روپے کی ہو، 2000 کی ہو، وہ منی کو گاڑھا کر دی۔ یہ فارمولہ آپ یاد رکھیں۔ تو آپ انار استعمال کریں، اور اس سے پیچھے جو میں نے تین چیزیں بتائی ہیں وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں اس کے ساتھ۔ تو دوستو، ہمارا صرف آپ سے تقاضا یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔